English Diary presents daily use communication sentences or phrases. These sentences are very important because we use in our communication on daily basis. So now look at what these sentences are. Be careful, एहतियात कीजिए. Be careful driving, कार चलाते हुए एहतियात कीजिए. Can you translate this for me? क्या आप मेरे लिए तर्जुमा कर सकते हैं? कराची is very different from लाहौर. कराची लाहौर से बहुत मुख्तलिफ है. Don't worry, फिक्र नहीं कीजिए, परेशान ना हो. Everyone knows it. हर कोई जानता है ये. Everything is ready. सब कुछ तैयार है. Excellent, बहुत उम्दा. Good idea, बहुत अच्छा मशवरा है. He likes it very much. इसे ये बहुत अच्छा लगता है. Help, मदद कीजिए. He's coming soon. वो बहुत जल्दी आ रहा है. He's right. वो बिल्कुल ठीक है. उसने बिल्कुल ठीक कहा. वो अपने नज़रिए में बिल्कुल ठीक है. इसके आप कई मीनिंग कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू सिचुएशन. He is very famous. वो बहुत मशहूर है. How are you? आप कैसे हैं? How's work going on? काम कैसा चल रहा है? Hooray! ये एक्सप्रेशन है हम खुशी के लिए यूज़ करते हैं. I ate already. मैं पहले ही खा चुका था या मैं पहले खा चुका था या मैंने खा लिया है. I can't hear you. मैं आपको नहीं सुन सकती. I would like to go for a walk. मैं चहलकदमी के लिए जाना पसंद करूँगी. I don't know how to use it. मुझे नहीं पता ये कैसे इस्तेमाल करते हैं. I don't like him. मैं उसे पसंद नहीं करती. I don't like it. मुझे ये पसंद नहीं. I don't speak very well. मैं बहुत अच्छा नहीं बोलती. I don't understand. मुझे समझ नहीं आता या मुझे समझ नहीं आ रहा. I don't want it. ये मुझे नहीं चाहिए. I don't want that. मुझे वो नहीं चाहिए. I don't want to bother you. मैं आपको तंग नहीं करना चाहती. Feel good. अच्छा महसूस कर रही हूँ. If you need my help, please let me know. अगर आपको मेरी मदद की ज़रूरत है तो मुझे ज़रूर बताइएगा. I get off work at 6. मैं 6 बजे काम ख़त्म करता हूँ. I have a headache. मेरे सर में दर्द है. I hope you and your wife have a nice trip. मैं उम्मीद करता हूँ कि आप और आपकी बीवी इस ट्रिप में इंजॉय करेंगे, इस ट्रिप को अच्छा गुजारेंगे. I know. मुझे पता है. I like her. मुझे वो पसंद है. I'll call you when I leave. जब मैं जाऊँगा तो आपको कॉल करूँगा. I'll come back later. मैं थोड़ी देर में वापस आऊँगा. I'll pay. मैं पे कर दूँगा. मैं इसके पैसे दे दूँगा. मैं इसका बिल पे कर दूँगा या मैं इसका बिल अदा कर दूँगा. I'll take it. मैं ले आऊँगा. I'll take you to the bus stop. मैं आपको बस स्टॉप तक छोड़ दूँगा. I lost my watch. मेरी घड़ी गुम हो गई है. I love you. मुझे आपसे मोहब्बत है. I'm a पाकिस्तानी. मैं पाकिस्तानी हूँ. I'm cleaning my room. मैं अपना कमरा साफ़ कर रहा हूँ. I'm cold. मुझे सर्दी लग रही है. I'm coming to pick you up. मैं आपको लेने आ रहा हूँ. I'm going to leave. मैं जा रहा हूँ. I'm good and you? मैं ठीक हूँ और आप? I'm happy. मैं खुश हूँ. I'm hungry. मैं भूखा हूँ. I'm married. मैं शादीशुदा हूँ. I'm not busy. मैं मसरूफ़ नहीं हूँ. I'm not married. मैं शादीशुदा नहीं हूँ. I'm not ready yet. मैं अभी तक तैयार नहीं हूँ. I'm not ready yet. मैं अभी तक तैयार नहीं हूँ. I'm not sure. मुझे यकीन नहीं है. I'm sorry. I didn't inform you. मैं माज़रत चाहता हूँ. मैं आपको इन्फॉर्म नहीं कर सका, आपको बता नहीं सका. I'm thirsty. मैं प्यासा हूँ. I'm very busy. I don't have time now. मैं बहुत मसरूफ़ हूँ, मेरे पास अब बिल्कुल टाइम नहीं है. We need to change clothes. हमें कपड़े बदलने की ज़रूरत है या हमें कपड़े बदलना चाहिए. I need to go home. मुझे घर जाना है. I only want a cup of tea. मुझे सिर्फ चाय का एक कप चाहिए. Is he here? क्या वो यहाँ है? Is that enough? क्या इतना काफ़ी है? I think it's very good. मेरा ख़्याल है ये बहुत अच्छा है. I think it tastes good. मेरा ख़्याल है ये बहुत मज़े का है. I thought the clothes were cheaper. मैंने सोचा था कपड़े सस्ते थे. I have been here for 2 days. मैं यहाँ 2 दिन से हूँ. I have heard Sawat is a beautiful place. मैंने सुना है सवात एक बहुत खूबसूरत जगह है. I have never seen that before. मैंने ये इससे पहले नहीं देखा. I was about to leave the restaurant when my friends arrived.
میں بس ہوٹل سے نکلنے ہی والا تھا کہ میرے دوست آ گئے. جسٹ اے لٹل، بس تھوڑا سا. جسٹ اے مومنٹ، بس تھوڑی دیر. لیٹ می چیک، مجھے چیک کرنے دیجیے. لیٹ می تھنک اباؤٹ اٹ، مجھے اس بارے میں سوچنے دیجیے. لیٹس گو ہیو اے لک، چلیں ایک نظر دیکھتے ہیں. لیٹس پریکٹس انگلش، چلیں انگلش پریکٹس کرتے ہیں. میں اسپیک ٹو مسٹر احمد پلیز، کیا میں مسٹر احمد سے بات کر سکتی ہوں؟ مور دین دیٹ، یہ زیادہ ہے، اس سے زیادہ ہے. نیور مائنڈ، پلیز برا مت مانیے. نیکسٹ ٹائم، اگلی بار. نو، نہیں. نان سینس، بے وقوف. نو تھینک یو، آپ کا شکریہ. نتھنگ ایلس، نو کچھ نہیں. ناٹ ریسنٹلی، نہیں ابھی تک نہیں. ناٹ یٹ، ابھی تک نہیں. آف کورس، بالکل. اوکے، ٹھیک. پلیز فل آؤٹ دس فارم، مہربانی کر کے یہ فارم بھر دیجیے. پلیز ٹیک می ٹو دس ایڈریس، مہربانی کر کے مجھے اس پتے تک لے جائیے. پلیز رائٹ اٹ ڈاؤن، مہربانی کر کے اسے لکھ دیجیے. ریئلی؟ کیا واقعی؟ رائٹ ہیئر، بالکل یہاں. رائٹ دیئر، بالکل وہاں. سی یو لیٹر، پھر ملتے ہیں. سی یو ٹمورو، کل ملتے ہیں. سی یو ٹونائٹ، رات میں ملتے ہیں. شی از پریٹی، وہ بہت خوبصورت ہے. سوری ٹو بادر یو، معاف کیجیے آپ کو تنگ کیا. اسٹاپ، رک جائیے. ٹیک ون مور چانس، ایک اور موقع لیجیے. ٹیل می، مجھے بتائیے. تھینکس فار ایوری تھنگ، ہر چیز کے لیے شکریہ. تھینکس فار یور ہیلپ، آپ کی مدد کے لیے شکریہ. تھینک یو، آپ کا شکریہ. تھینک یو ویری مچ، آپ کا بہت بہت شکریہ. دیٹ لکس گریٹ، یہ تو بہت اچھا ہے. دیٹس آل رائٹ، دیٹس انف، اتنا کافی ہے. دیٹس فائن، یہ ٹھیک ہے. دیٹس اٹ، بس. دیٹ اسمیلس بیڈ، اس کی بدبو بہت خراب ہے. دیٹس ناٹ فیئر، یہ ٹھیک نہیں ہے. دیٹس ناٹ رائٹ، یہ ٹھیک نہیں ہے. دیٹس رائٹ، یہ ٹھیک ہے. دیٹس ٹو بیڈ، یہ تو بہت برا ہے. دیٹس ٹو مچ، یہ بہت زیادہ ہے. دا بک از انڈر دا ٹیبل، کتاب ٹیبل کے نیچے ہے. دے ول بی رائٹ بیک، وہ واپس آئیں گے بہت جلد ہی. دے آر دا سیم، یہ سب ایک جیسے ہیں، وہ سب ایک جیسے ہیں. دے آر ویری بزی، وہ بہت مصروف ہیں. دس ڈزنٹ ورک، یہ کوئی کام نہیں کرتا، یہ کام نہیں کرتا. دس از ویری ڈیفیکلٹ، یہ بہت مشکل ہے. دس از ویری امپورٹنٹ، یہ بہت اہم ہے. ٹرائی اٹ، اسے کوشش کیجیے، اسے ٹرائی کیجیے. ویری گڈ، تھینکس، بہت اچھا، شکریہ. وی لائک اٹ ویری مچ، ہمیں اسے بہت پسند کرتے ہیں. وڈ یو گیو مائی میسج ٹو ہر پلیز، کیا آپ میرا پیغام اسے دے سکتے ہیں، یا کیا آپ میرا پیغام اسے دینا پسند کریں گے؟ یس ریئلی، ہاں بالکل. یو آر بیوٹیفل، آپ بہت خوبصورت ہیں. یو آر ویری نائس، آپ بہت اچھے ہیں یا اچھی ہیں. یو آر ویری اسمارٹ، آپ بہت ذہین ہیں. یور تھنگس آر آل ہیئر، آپ کی تمام چیزیں یہاں ہیں. سو دیز آر سم کامن ڈیلی یوز سینٹینسز، یہ بہت زیادہ کامنلی یوز سینٹینسز ہیں جو کہ بگنر اور ایڈوانس لیول اسٹوڈنٹس یا لرنرس سبھی استعمال کرتے ہیں. سو آئی ہوپ یو لائک دس ویڈیو. I hope you understood what I discussed here. So keep staying with us, keep learning, and of course, thanks for watching.